के क्राइम कंट्रोल करने की सब तदबीरें नाकाम, नाके भी शहरियों को लुटने से न बचा सके। 24 घंटे में मुख्तलिफ जुराइम की 469 वारदातें, 20 घरों का सफाया कर दिया गया, 40 अफराद से लाखों रुपए और मोबाइल फोन्स छीन लिए गए, 50 शहरी मोटरसाइकिलों से महरूम हो गए। जुनूबी टाउनी पुलिस ने हैदरी डकैत गैंग के 2 मुलजिम पकड़ लिए। हैदर उर्फ हैदरी और अब्दुल रहीम से 10 मोबाइल फोन्स और नकदी बरामद। मुलजिमान को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार किया गया। लारी अड्डा पुलिस ने 2 रुकनी मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया। 2 मोटरसाइकिलें, 4 मोबाइल फोन्स और असलहा बरामद हुआ। मुलजिम अहमद शाह और कबीर स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में रिकॉर्ड याफ्ता हैं। शहर में दरीना दुश्मनी, डकैती, मुज़ाहमत और इक़वा बराए तावान की रिकॉर्ड वारदातें। रवां साल 2928 मर्द, ख़ातीन और बच्चों को इग़वा किया गया। पुलिस 65% मगवी बाजियाब ही न करवा सकी। इग़वा के मुकदमात में कैंट डिवीजन सरे फहरिस्त रही। संगीन जुराइम में मुलविस इश्तिहारियों के खिलाफ क्रैकडाउन। इग़वा के मुकदमे में मतलूब ए कैटेगरी का खतरनाक इश्तिहारी अरब अमारात से गिरफ्तार। मुलजिम सदाकत अली 2019 में 3 बच्चों को इग़वा करके UAE फरार हो गया था। जेब तराशी की वारदातों में खतरनाक हद तक का इजाफा। रवां साल जेब तराशी के 21,103 मुकदमात दर्ज हुए। सबसे ज्यादा वारदातें लारी अड्डा, शफीकाबाद, नौलखा, सांधा और न्यू इनारकली में हुई। इन्वेस्टिगेशन पुलिस जेब तराशों को पकड़ने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। लाहौर पुलिस बिजली चोरों और मनशियात फरोशों के खिलाफ सरगर्म। रवां साल बिजली चोरी के 19,679 मुकदमात दर्ज किए गए। मनशियात फरोशों पर 9,701 मुकदमात। CCPO का कहना है कि कानून शिकन अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां जारी रहेंगी। लेस्को रॉयल पार्क सब डिवीजन की बिजली चोरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। मुख्तलिफ दुकानों से बिजली चोर पकड़े जाने पर कनेक्शन काट दिए गए। मारूफ हलीम की दुकान में डायरेक्ट सप्लाई लगाकर बिजली चोरी की जा रही थी। रायवंड पुलिस ने रिकॉर्ड याफ्ता मनशियात फरोश नदीम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में मुकदमात दर्ज थे। मुलजिम से 2.5 किलो चर्स बरामद हुई। मुकदमा दर्ज। CTO मुस्तनसर फेरोज हादसात की रोकथाम के लिए पुरअज़्म, कम उम्र और बगैर लाइसेंस ड्राइवर्स के खिलाफ घेरा मजीद तंग कर दिया। 8 रोज में कम उम्र ड्राइविंग पर 2,986 और बगैर लाइसेंस ड्राइविंग पर 1241 मुकदमात दर्ज किए गए। खिलाफ वर्जी पर सैकड़ों गाड़ियां मुख्तलिफ सेक्टर्स में बंद कर दी गईं। बागों के शहर पर स्मोक के गहरे बादलों के डेरे। फिजाई आलूदगी शहरियों को बीमार करने लगी। आलूदा शहरों में लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। शहर का औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स 238 रिकॉर्ड। 28 और 29 नवंबर को लाहौर में मसनूई बारिश बरसाई जाएगी। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से शहरियों में मास्क की तकसीम जारी है। AC रायवंड ज़ैनब ताहिर ने जोहर टाउन में शहरियों में मास्क तकसीम किए। कहा, स्मोक इमरजेंसी की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई होगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद इंसदाद स्मोक के लिए मुतहरिक हैं। कहते हैं धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। सेफ सिटी कैमरों की मदद से कार्रवाइयां करेंगे। फिजाई आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियां सड़क पर नहीं चल सकेंगी। कानून की खिलाफ वर्जी पर 7,000 का चालान घर भेजेंगे। इंसदाद स्मोक मुहिम में सेफ सिटीज़ भी पेशरफ्त। धुआं छोड़ती गाड़ियां और कूड़ा चलाने वालों की निशानदही। सेफ सिटीज़ कैमरों से शहर के दाखिली और खारजी रास्तों की मॉनिटरिंग।
60 سے زائد گاڑیوں اور کوڑا جلانے والے 15 افراد کو پکڑ لیا گیا۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ماحولیات کے حوالے سے NOCs کی منظوری دی گئی۔ ڈویژنل کمیٹی کے سامنے 56 کیسز پیش کیے گئے۔ کمیٹی نے 20 کیسز منظور کر کے باقی کو التوا میں رکھ لیا۔ کمشنر کی زیر التوا کیسز 2 روز بعد دوبارہ پیش کرنے کی ہدایت۔ DC لاہور کی ہدایت پر ریگولیشن، انفراسٹرکچر اور پلاننگ ونگز ان ایکشن آپریشن کے دوران 240 سے زائد تجاوزات گرا دی گئیں۔ 185 مالکان کو جرمانے اور نوٹسز، کئی ٹرک سامان بھی ضبط کر لیا گیا۔ معیاری اور محفوظ خوراک کی فراہمی۔ فوڈ اتھارٹی کا لاہور سمیت پنجاب بھر میں آپریشن۔ 1950 سے زائد شادی ہالز اور مارکیز کی چیکنگ کی گئی۔ زائد المیعاد فوڈ آئٹمز کے استعمال پر 2 شادی ہال سیل کر دیے گئے۔ ناقص انتظامات پر 504 کو جرمانے۔ صرف لاہور ڈویژن میں 606 میرج ہالز کو۔ شہر میں ڈینگی مچھر کے وار رک نہ سکے، ایک ہی دن میں مزید 64 افراد کی ڈینگی رپورٹ مثبت آ گئی۔ شہر میں ڈینگی مریضوں کی تعداد 5823 تک جا پہنچی۔ سرکاری اور نجی ہاسپٹلز میں ڈینگی کے 70 مریض زیر علاج ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا PIC میں اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ۔ محسن نقوی نے ایمرجنسی بلاک کے توسیع منصوبے کا معائنہ کیا۔ کہا کہ ایمرجنسی کے بیڈز میں اضافہ کیا جائے گا۔ آکسیجن کے کنیکشن اوپن نہ رکھنے کی ہدایت بھی کر دی۔ کینٹین پر اوور چارجنگ کی شکایت کا نوٹس، فوری کارروائی کا حکم۔ DHA فیز 9 میں نئے GOR کی منظوری۔ گریڈ 20 کے 28 افسران کی رہائش گاہیں بنیں گی۔ P&D بورڈ نے منظوری دے دی۔ قانونس، فینسی لائٹس اور مہنگی ترین لکڑی استعمال کی جائے گی۔ صرف کنسلٹنسی اور ڈیزائن پر 3 کروڑ 70 لاکھ روپے کا خرچہ آئے گا۔ مہنگائی کا طوفان عوام کے ارمان بہا لے گیا۔ مارکیٹ میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان پر جا پہنچی۔ اشیاء ضروریہ کی سرکاری ریٹ کے برعکس فروخت جاری۔ برائلر 10 روپے سستا ہو کر 484 روپے فی کلو ہو گیا۔ ڈیفنس حادثے میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد کی ہلاکت کا کیس۔ پولیس نے رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروا دی۔ مدعی رفاقت علی کا بیان تحریری شکل میں عدالت میں پیش کیا گیا۔ کیس کی سماعت جسٹس علی ضیاء باجوہ کر رہے ہیں۔ لاہور کی ماتحت عدالتوں میں اس سال بھی کیسز کا بوجھ کم نہ ہو سکا۔ پولیس کا چالان وقت پر جمع نہ کروانا التوا کی بڑی وجہ قرار۔ کئی کیسز میں 15 سال بعد بھی چالان جمع نہیں کروائے۔ وکلا کی آئے روز ہڑتال بھی کیسز کے فائل میں رکاوٹ بنی رہی۔ ATC میں کاہنہ پولیس پر حملہ اور تشدد کیس کی سماعت۔ PTI وکیل رہنما افضال عظیم پہاڑ سمیت 3 ملزمان کی درخواست سے ضمانت منظور۔ ملزمان کو 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ نون لیگ ہاؤس حملہ کیس میں ندیم احمد اور طلال خورشید کی ضمانتیں منظور۔ موٹر وے زیادتی کیس کے ملزمان کی سزاؤں کے خلاف اپیل۔ لاہور ہائی کورٹ نے وکلا کی استدعا پر سماعت 10 روز کے لیے ملتوی کر دی۔ کیس کی سماعت جسٹس شہرام سرور اور جسٹس علی ضیاء باجوہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی۔ خالد بٹ چوک کیلوری گراؤنڈ میں انڈر پاس کی تعمیر۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی نے مرمتی کاموں کے دوران گیس بندش کا شیڈیول جاری کر دیا۔ کیلوری گراؤنڈ ایکسٹینشن اور ملحقہ علاقوں میں 12 گھنٹے گیس بند رہے گی۔ آج رات 10 بجے سے کل صبح 10 بجے تک گیس بند ہوگی۔ جماعت اسلامی کے رہنما احمد سلمان بلوچ کی GM سوئی گیس لاہور بلال اصغر سے ملاقات ہوئی۔ شہر میں گیس کی دستیابی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ احمد سلمان بلوچ نے کہا فرض شناس افسر کی تقرری خوش آئند ہے۔ اس موقع پر عابد میر، چودھری محسن بشیر بھی موجود تھے۔
PTDC سیاحت کے فروغ کے لیے سرگرم، برطانیہ سے سکھ یاتریوں کا خصوصی دستہ لاہور پہنچ گیا۔ ڈبل ڈیکر بس پر گردوارہ صاحب، شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد کا دورہ۔ سکھ وفد کے سربراہ کم سنگھ اور GM واحد ارجمن ضیاء کا کہنا ہے یاتری ہمارے دلوں کے قریب ہیں۔ مونامی منٹوسری ہائی اسکول کا عبدالرزاق اسٹیڈیم شاہدرہ میں اسپورٹس گالا، بچوں کی رنگا رنگ پرفارمنس نے ایونٹ میں رنگ جما دیا۔ پنجابی کلچر کی خوبصورت انداز میں پیش کر کے خوب داد وصول کی، بچوں کے والدین نے بھی اسپورٹس گالا میں شرکت کی۔ اور لاہور سمیت ملک بھر میں ٹیلی ویژن کی اہمیت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ ٹیلی ویژن معلومات اور خبروں تک رسائی کا طاقتور ترین ذریعہ ہے۔ اقوام متحدہ نے 1996 میں دن منانے کے لیے قرارداد منظور کی تھی۔